السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے میرا نعت پڑھنا میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا ہے میرا نعت لکھنا بھی کام آ گیا ہے لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے ارے زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے تمنا ہے محشر میں آقا سے میرے ملاقات میری ہو تو اس طرح ہو میرے ملاقات میری ہو تو اس طرح ہو مجھے دیکھ کر آقا سب سے کہے یوں مجھے دیکھ کر سب سے آقا کہے مجھے دیکھ کر سب سے فرمائے آقا وہ دیکھو میرا غلام آ گیا ہے میرا نعت پڑھنا بھی کام آ گیا لبوں کو میرے چومتے ہیں فرشتے